پلیٹ فارم سے کراچی میں محترمہ مریم نواز صاحبہ اور جناب کیپٹن صفدر کے ساتھ ہونے والے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں اور اسے ایک اخلاقی دیوالیہ بن قرار دیتا ہوں اگر ان کے ذمہ داروں میں کچھ بھی حمیت ہے کچھ بھی غیرت ہے تو انہیں چلو بر پانی میں ڈوب بھرنا چاہیے محترم دوستو جس طرح کراچی میں واقع ہوا یہاں بلوچستان کے ایک مہمان کو ائرپورٹ پر گرفتار کرنا یہ بلوچستان کی روایات کے خلاف ہے مہمانداری کے خلاف ہے ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں مزار قائد پر نعرے یہ تو جرم ہے اس پر تو کاروائی کی جاتی ہے لیکن جب لاہور کے مسجد وزیر خان میں شوٹنگ ہوتی ہے اور بے حیاء عورتیں اور اداکار مسجد میں آ کر اداکاری کرتے ہیں فلم بندی کرتے ہیں مسجد کی حرمت اس وقت میں سمجھے کیوں نہیں آتی